بسم الله الرحيم. رب أعوذ بك من حمذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. سورة التوبة دسم پارا آیت مبارکہ 51. رب ذو الجلال کی توفیق سے گزشتہ خطبہ جمعہ میں اس بارے میں بات کا آغاز کیا گیا کہ مصیبتوں نے تو آنا ہی آنا ہے. یہ فیصلہ پہلے سے سنایا جا چکا ہے. اللہ رب العالمین کی نہ بدلنے والی کتاب میں اور ان کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ میں اب مصیبت کے آنے پر مصیبت کے ساتھ ایک اور مصیبت جو ہماری بڑی تعداد اپنے لیے بسا اوقات اتنی زیادہ کیفیت میں لیتی ہے کہ شاید آنے والی مصیبت کے برابر یا اس سے بھی بڑھ جاتی ہے, اور اس کا نام قلق, اضطراب, بے چینی اور آج کی تعبیر میں ٹینشن ہے. رب العالمین جو ارحم الراحمین ہیں, انہوں نے اس کا علاج قرآن کریم میں اور ان کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج سنت پاک میں خوب بیان کیا ہے. اس سلسلے میں انتہائی ٹوٹی پھوٹی عاجزانہ کوشش اس کا آغاز کیا گیا, اس کا سب سے پہلا نشانہ کہنے والا, اور پھر ہر آدمی, ہر بھائی اور بہن اپنے بارے میں سوچے کہ اس کو اس بات کی ضرورت ہے تو کتنی, نہیں ہے تو اللہ کسی کو بھی یہ ضرورت نہ. اس بارے میں دوسری دلیل پر بات پہنچی تھی, اور وہ ہے جو ابھی میں نے اللہ کی توفیق سے تلاوت کی ہے. اس کے حوالے سے جو بات اللہ کریم کی عنایت سے عرض کی گئی اس کو دہرائے بغیر اسی آیت کریمہ کے آخر میں عجب بات میرے اور آپ کے رب نے فرمائی, یا اللہ وہ بات مجھ ہے اور ہر مسلمان کو, مرد ہو یا عورت, بوڑھا ہو یا جوان, اس کو دلوں تک اپنی توفیق سے پہنچا دے. سماعت فرمائیے, وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. میرا اللہ کرے کہ گمان سے آگے یقین ہو, اگر یہی ٹکڑا مبارکہ, بات سمجھ میں کچھ آ رہی ہے میرے کے نہیں, جواب دیجئے, اگر صرف یہی ٹکڑا مبارکہ خان صاحب میری اور آپ کی سمجھ میں اللہ ڈال دے, ٹینشن معلوم نہیں کہ اس کو ڈھونڈنے کے لیے کتنی جد و جہد کرنی پڑے. میں سمجھتا ہوں اور عین ممکن ہے, دعویٰ نہیں, میں کون سا ایسا پڑھا لکھا اسکالر ہوں. اللہ کرے میرا گمان نہ ہو, یقین ہے کہ اس پر صحیح طور پر زندگی کو لانے سے ٹینشن نام کی چیز نظر نہیں. لیکن کہاں ہے یہ چیز, اللہ کرے مجھ میں آ جائے اور ہر مسلمان میں آ جائے. کیا ہے یہ؟
ترجمہ سماعت فرمائیے، اور پہلے سے اعلان اور اقرار ہے، رب کی بات کے بیان کرنے کا حق ادا، بولیے زور سے، اگر کوئی آپ میں سے ہے تو مجھے کیا پتہ ہے، اور ایک ایک لفظ پر غور کیجئے، وہ لفظ وہ نہیں جو رب کا ہے، اور اللہ ہی پر ایمان والے سب بولو کیا کرے، بھروسہ کرے، میرا ہے، اگر یہ ہو جائے کسی کا شکوہ نام کی چیز زندگی میں رہے، جواب دیجئے زور سے، مجھے ہے شکوہ کہ نہیں، آپ کو ہے کہ نہیں، ایک اسی معیار سے میں اپنا امتحان لوں، اللہ کرے یہ دن مرنے سے پہلے اللہ دے دے، آج کا خطبہ جمعہ کا اگر صحیح یہ ایک نقطہ میں لے کے چلا جاؤں، رب ذو جلال کی رحمت سے امید ہے کہ جنت کامیابی اور خوشگوار زندگی کی راہ پہ ان کے فضل سے آ جاؤں، کیم صاحب سمجھ نہیں آتی، بولو توکل کیا ہے، یا اللہ نصیب اچھا کر دے ہمارا، علماء امت نے، ہم نکموں نے نہیں، دو لفظ پڑھے بغیر اتنے اتنے ہمارے لمبے نام مت کیے، علماء امت نے رب کی کتاب کو بیان کرنے کا جو حق ادا کی، کما حقہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، لیکن انسانی طور پر دیکھتے ہیں کہاں ہم ہیں اور کہاں وہ آسمانوں کی بلندیوں پر ہیں، نام ہمارے ان سے لمبے ہیں اور حال جو ہے وہ اللہ کے سوا شاید کوئی نہیں جانتا، کتنے دور ہیں ہم۔ علامہ شوقانی نے لکھا، تفویض الامور الیہ وحدہ، توکل یہ ہے معاملات، یعنی تمام معاملات، بات سمجھ میں آ رہی ہے، تمام معاملات اللہ کو سونپ دینے، کس نے سونپے ہیں، اس کی پیشانی دل چاہتا ہے خود پر چھوڑ کے جا کے چھوڑ، یا اللہ مجھے بھی دے دے، اپنے تمام معاملات بولو اللہ کو، اور کیسے اللہ کو، تنہا، گرامر کی بات وہ سمجھنا ضروری نہیں، لیکن اس کا مطلب مجھے اور آپ کے لیے کمال فائدے کا ہے، اس جملہ کا ایک معنی، چوسا سمجھ نہیں آ رہی، ایک معنی نہیں، دو معنی، نمبر ایک، اپنے تمام معاملات ان کو اللہ کو سونپنے، دوسرا معنی، اپنے تمام معاملات اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں سونپنے، کیا مجھ میں یہ بات ہے، اللہ کرے جواب وہ ہو جو دین چاہتا ہے، اللہ کو سونپنے والے شاید ان کی تعداد کافی ہے، لیکن جو اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں سونپتے، اللہ کرے ان کی تعداد بھی بہت زیادہ ہو جائے، اور کہنے والا ناکارا، اور سارے سننے والے، اور ہمارے کنبے، بہن بھائی ان کے کنبے، اور پوری امت ان میں شامل، یہاں بعض لوگوں نے امام ابن قیم رحمہ اللہ تعالی کی دو باتیں ان کی کتاب زاد المعاد سے نقل کیا، اس کا خلاصہ میرے ساتھ توجہ سے میں اور آپ سننے، سمجھنے اور دلوں میں اتارنے کی توفیق اللہ سے مانگیں۔
فرماتے ہیں قلب کا یعنی ٹینشن کا جو علاج ہے اس میں سے یہ بات ہے کہ وہ جان لے جو ہوا ہے ارحم الراحمین کی طرف سے. مجھے اور آپ کو اس کا پتہ ہے, پتہ ہونے والے ہم میں سے کافی ہیں, یقین ہے. ہم تو کوئی مصیبت آ جائے, کوئی بیوی کا نام لگاتا ہے, کوئی خاوند کا لگاتا ہے, اور اسی طرح جس جس کے ذمہ اپنا سارا کچھ ڈالنا چاہتے ہیں, اور اگر کوئی جبریل علیہ السلام کی نسل سے ہے تو وہ میں ہوں. بس یہ میری اور میرے ایسے نکموں کی بیماری کی میرے خیال میں ایک بہت بڑی جڑ ہے. فرمایا قلق ٹینشن کا علاجوں میں سے ایک یہ ہے کہ جان لے کہ جو آیا ہے مجھے جواب دو گے مہربانی کر کے, کس کی طرف سے ہے؟ ارحم الراحمین کی طرف سے, احکم الحاکمین کی طرف سے. انہوں نے جو مصیبت بھیجی ہے کیوں بھیجی ہے؟ اس لیے نہیں بھیجی تجھے عذاب دیں, اس لیے نہیں بھیجی تیرا نام و نشان مٹائیں. یہ بات ہے میرے خیال میں ان کا جو مقصد ہے ان کے متعلق ہے جو ایمان اور اسلام میں ہونے کا خیال رکھتے ہیں. انہوں نے مصیبت تیرے عذاب کے لیے نہیں, تیرا نام و نشان مٹانے کے لیے نہیں, بلکہ تیرے امتحان کے لیے بھیجی ہے. وہ چاہتے ہیں تیرے صبر کو پرکھیں, تیرے ایمان کو پرکھیں, اور چاہتے ہیں, اللہ آپ کو پتہ ہے وہ کیا چاہتے ہیں. یہ بات ان کی جن کا نام لیا ہے ابن قیم ان کی کتاب زاد المعاد میں اس کا خلاصہ ہے. کیوں بھیجی ہے سن لیجیے. وہ چاہتے ہیں تیری گریازاری کو, تیری اہ بقا کو سننا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں تو ان کے دروازے پر گھرا پڑا آ جائے. وہ چاہتے ہیں تو ان کے حضور پناہ کا طلبگار بن کے آ جائیں. وہ چاہتے ہیں کہ تو ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ ان کے حضور حاضر ہو جائیں. وہ چاہتے ہیں کہ تو اپنے شکوے اپنی مصیبتیں سنانے والا ہو اور وہ سنیں. یعقوب علیہ السلام کا جو قصہ ہے, گھر والوں نے جو کہا سو انہوں نے کہا, انہوں نے جواب میں کیا کہا؟ اللہ نے جو انبیاء کے قصے بیان کیے ہیں وہ میرے اور آپ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کے بعد سب سے بہترین نمونہ ہے. انما اشکو و بسی و حزنی الی اللہ و اعلم من اللہ ما لا تعلم. میں اپنا دکھڑا اپنا غم کس سے حضور پیش کر رہا ہوں, اس کی شکایت کس سے کر رہا ہوں؟ اللہ سے کر رہا ہوں, اور اللہ کے حوالے سے جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. کون؟ ان کے گھر والے. تو ہماری تو کہانی کوئی نہیں, کسی کی ہو تو اس کو پتا, مجھے تو نہیں. اور انہوں نے لکھا یا اللہ میری بات سب سے پہلے میرے دل میں اور سننے والے ہر مرد اور عورت کے دل میں اتار دے. لکھتے ہیں دو بھٹیاں ہیں,
दो भट्टियां हैं, भट्टी मालूम है जिसमें लोहे वगैरह को, सोना जिसको कहा जाता है उसको, और इसी तरह धातें उनको डाला जाता, मतलब ऐसे ही या कुछ और, क्यों? ताकि सोना निखर के आ जाए। 24 कैरेट का है या क्या है? तो अल्लाह ने दो भट्टियां रखी है, एक दुनिया में और आखिरत में। अल्लाह क्या चाहते हैं उनको पता है, लेकिन इन्होंने लिखा अल्लाह चाहते हैं मेरा बंदा दुनिया की भट्टी में जाए और उस भट्टी से जो आखिरत में रखी है उससे बच जाए। अगर किसी को मौका दिया, ये मिसाल 1% भी नहीं बनती, लेकिन बात को जहनों के करीब करने के लिए, एक को कहा जाए अल्लाह किसी को ऐसे हालात में न ले जाए। एक तरफ सूखी रोटी है और वो भी तेरी मर्जी से नहीं, मेरी मर्जी से। दिन में कितनी दफा तेरी मर्जी नहीं, मेरी मर्जी। और दूसरी तरफ भूख है, जो चाहो ले लो, मुझे जवाब देंगे कि अगर अकल नाम की चीज जिसे पूछा गया है उसमें है तो दोनों में से कौन सी चीज पसंद करे? नहीं पता बोलो, या कहेगा नहीं मैं मरना ही है। जो मरना चाहता है तो अल्लाह ने मौका दे रखा है, खुदकशी करे जाए, दफा हो। और जिसमें अकल नाम के बट साहब, अकल नाम की चीज है, क्या कहेगा? कुछ और कहेगा, सूखी रोटी। एक तरफ बुखार हो, एक तरफ मौत हो, जो जीना चाहता है मरेगा या क्या करेगा? बुखार को नेमत समझेगा या बहुत बड़ी रहमत समझेगा? ये बात मेरी और आपकी अकल में मेरा ख्याल है आम तौर पे आ जाती है, लेकिन ये दुनिया और आखिरत की भट्टी वाली बात कौन कौन समझा है? जो समझा है उसकी पेशानी बोसा के काबिल है। या अल्लाह मुझे भी उनमें शामिल कर दे। और हर सुनने वाले, हम मर रहे हैं दुनिया की भट्टी के लिए, आखिरत की तो परवाह ही नहीं। आखिरत को हमने छोड़ा, दुनिया में हमने जो चाहा वो मुयस्सर है। तेरे ख्याल में तो किसी को भी मुयस्सर नहीं उसकी मर्जी के, अगर किसी को है तो उसको पता। तो इमाम इब्ने कय्यम फरमा रहे हैं अल्लाह ने ये चाहा और चाहते हैं, क्या? दुनिया की भट्टी में इसको डालो, आखिरत की भट्टी से क्या हो जाए? अरसलान समझ नहीं आई बेटा, बोलता क्यों नहीं? आखिरत की भट्टी से बच जाए। अल्लाह न करे हम सब नहीं, कुरैशी साहब समझ नहीं आ रही, हम क्या चाहते हैं? आखिरत को छोड़ो इस वक्त, बचाओ करवाओ किससे? बिदत मामूली बात, शिर्क परवाही नहीं। ईमान का जनाजा एक दफा नहीं 100 दफा पढ़ो, मुझे इस भट्टी से बचना है। एक को उसने छोड़ा, दूसरी को अल्लाह ने उसकी मुराद को पूरा न किया, उस भट्टी में जलते ही मर गया, और आगे क्या होगा अल्लाह को पता है। आइए तीसरी दलील की तरफ, सूरह अल हदीद 27वां पारा, आयत शरीफा नंबर 22 और 23।
قاری صاحب اگر غلطی ہو نمبر میں آپ کی ذمہ داری. سماعت فرمائیے. ما اصاب من مصیبہ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبغاها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا تأسوا على ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. پھر سماعت فرمائیے. سورہ الحدید آیت شریفہ 22 اور 23. ترجمہ شریفہ, اللہ کرے کہ ٹھیک ہونے کے قریب ہو جائے, نہیں پہنچتی اللہ کے لیے میں آپ اپنے اپنے فائدے کے لیے, میرے اللہ نہ میرے محتاج ہے نہ کسی اور کی, ان کی ہر بات ان کے لیے نہیں انسانیت کے لیے فائدے کی ہے. نہیں پہنچتی کوئی مصیبت اللہ کرے ترجمہ میں ہیرا پھیری نہ ہو, اور جو غلطی ہے اللہ اس کو معاف کر دے. نہیں پہنچتی کوئی مصیبت مگر وہ کتاب میں ہے. وہ کتاب کب لکھی گئی؟ سماعت فرمائیے. من قبل ان نبرأها ما اصاب من مصیبہ فی الارض ولا فی انفسکم, نہیں پہنچتی کوئی مصیبت زمین میں یا تمہاری جانوں میں. دیکھیے, کوئی مصیبت اس بات کے دائرے سے باہر ہے, کسی کے علم ہو تو وہ سمجھ رکھے. میرے علم میں محمد خان کوئی مصیبت اس سے باہر نہیں. نہیں پہنچتی کوئی مصیبت زمین میں اور نہ تمہاری جانوں میں مگر وہ کتاب میں ہے. کب سے ہے؟ اس کے پیدا کرنے سے پہلے. مفسرین نے جہاں تک میں دیکھ سکا ہوں 3 معانی اس کے بیان کیا. پہلا معنی, اس مصیبت کے پیدا کرنے سے پہلے وہ لکھی گئی. میں ناکارا نکما نہ سمجھ چیخ لوں, جو کر سکتا ہوں کر لوں, جو چیز اللہ نے پہلے سے پیدا کی ہے. پہلا معنی کیا ہے بولو؟ اس سے پہلے مصیبت سے پہلے لکھ دی ہے. تیرے جو کچھ تو کرتا ہے کرنے سے اللہ کی لکھی ہوئی بات جو مصیبت کے آنے سے پہلے لکھی تھی بدل سکتا ہے؟ کوئی سمجھتا ہے تو حماقت کس کی ہے؟ سمجھنے والے. دوسرا معنی, جس انسان پر آئی ہے اس انسان کے پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے لکھ رکھا. ہر آدمی اپنی تاریخ پیدائش سامنے رکھے, جہاں بیٹھے بیوی کو, بیوی شوہر کو, اور اسی طرح ایک دوسرے کو گالی بک رہے ہیں دل میں یا زبان پر, دیکھ رکھے یہ جو مصیبت آئی ہے. فضل الہی صاحب بات واضح ہو رہی ہے, کب سے پیدا ہوئی ہے؟ تیرے دنیا میں آ کے چیخ مارنے سے پہلے سے. تیرے بابلوا سے وہ اللہ کا لکھا ہوا مٹ جائے گا. تیسرا معنی, اور اسی پر یہ خطبہ آج کا پہلا روح ہے, زمین جب بنی, کسی کو پتا ہے قریشی صاحب کب بنی؟ اس زمین کے بننے سے پہلے اللہ نے لکھ دیا. بات کو یہی روکتے ہیں. اللہ توفیق دے, عافیت دے. آئندہ خطبہ جمعہ میں
یہیں سے بات شروع کریں یا کوئی اور کریں؟ یہی ارادہ ہے، اللہ اس کو پورا کرے اپنی توفیق سے، نہ کہنے والے کے بس میں سننا سنانا اور نہ کسی سننے والے کے بس میں سننا ہے، انہی کی توفیق، رحمت اور عنایت سے جو ہوگا اللہ ہم سب پر رحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ نحمده ونستغفره ونستعین به ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه۔ آج کا خطبہ جمعہ، اللہ کرے کہ اس میں غلط بات، غلط نیت، غلط سننا نہ ہو، جو ہے اس سے بچنے کی، دعویٰ کرنے کی نہ کسی میں مجال ہے نہ حق ہے، اللہ اسے معاف کرے۔ جس بارے میں بات عرض کرنے کی عاجزانہ ٹوٹی پھوٹی انہی کی توفیق سے کوشش کی جا رہی تھی کہ قلق، ٹینشن، اس کا علاج کتاب و سنت میں ہے، اسی حوالے سے کچھ بات ہوئی، اللہ تعالیٰ توفیق دے، عنایت دے، آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی کے بارے میں کہنے سننے کا ارادہ لے کے بات ختم کر دیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حميد مجيد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔